सबसे पहले दुआ इमाम ज़माना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फ़ी हाज़िहि स्साअति व फ़ी कुल्लि स्साअह वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरह व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअह व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब्ब मुहम्मद व आल मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जल फ़रज क़ाइम आल मुहम्मद। परवरदिगार, आज इस जश्न की महफ़िल में खुदावंदा, इस जश्न के सदक़े में बानियान की जश्न के जो शरी हवाइज है पूरा फरमा। परवरदिगारा, इस जश्न के सदक़े में बानियान जश्न पे जितना मुश्किलात है आसान फरमा। परवरदिगारा, बानियान जश्न की तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमा। परवरदिगारा, उनके मरहूमीन के दर्जात बुलंद फरमा। परवरदिगारा, उनके मरहूमीन को जवार आल मोहम्मद में मकाम अज़ीम अता फरमा। परवरदिगारा, आज इस दिन की सदक़े में परवरदिगारा हम सब के गुनाहान कबीरा सग़ीरा माफ़ फरमा। परवरदिगारा, जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं परवरदिगारा, उन सब ने जो जो हवाइज लेके आया है यहाँ जश्न फ़र्श आसा पे बैठा हुआ है परवरदिगारा, उन सब के हवाइज को पूरा फरमा। बतहजील ज़हूर इमाम ज़माना बावाज़ बुलंदतर सलवात। इस तरह का सलवात का मजाक न बनाए। मुझे बिल्कुल दिल नहीं करते, खुदा की कसम, इस तरह का जश्न माहौल देख कर ना बिल्कुल दिल नहीं करते। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कुल्ला नारा हैदरी। सबको पता है इमाम ज़माना का वलादत बासादत है। जश्न की माहौल बन के बैठते। एक दो इशार आप लोगों के समातों की नजर इंशाअल्लाह। देता हूं अदावत का सबूत, इससे बड़ा और देता हूं अदावत का सबूत, इससे बड़ा और कुरान ने लिखा और है, दुनिया ने पढ़ा और। कुरान ने लिखा और है, दुनिया ने पढ़ा और। मुफ्ती से कभी नुस्खे इस्लाम न लेना। तवज्जो चाहिए। मुफ्ती से कभी नुस्खे इस्लाम न लेना, होता है मरस और वो देता है दवा और। होता है मरस और वो देता है दवा और। हारून से अब्बास को बिल्कुल न मिलाना। हारून से अब्बास को बिल्कुल न मिलाना। मूसा की दुआ और है, ज़हरा की दुआ और। आप लोगों की भरपूर तवज्जो चाहिए। हारून को अब्बास से बिल्कुल न मिलाना। मूसा की दुआ और है, ज़हरा की दुआ और। सरताब कदम खून में जाता हूं निहा कर। सरताब कदम खून में जाता हूं निहा कर। माँ फिर भी ये कहती है मेरे लाल जरा और। माँ फिर भी ये कहती है मेरे लाल जरा और। हम मातमियों, हम मातम जंजीरी यूं ही करते रहेंगे। हम मातम जंजीरी यूं ही करते रहेंगे। तू फतवे लगा और लगा और लगा और। एक शाहजादे कासिम का हमला आप लोगों के सामने पढ़ने लगा हूं। शहजादे कासिम, आप सब ने तारीख पढ़े हुए हैं। शहजादे कासिम कितने साल का जवान था? 13 साल का। जब इमाम हुसैन के पास आए, मैं फजाइल मसाइब नहीं पढ़ूं, फजाइल पढ़ने लगा हूं। इमाम हुसैन के पास आया, चचा जान मुझे इसने जहाद दे। इमाम हुसैन ने फरमाया, बेटा तू तो मेरे भाई हसन का यादगार है, मैं तुम्हें इसने जहाद नहीं दे सकता। बहरहाल जनाब शहजादे कासिम को इसने जहाद मिला। मैदान में जब पहुंचा,
فوج اشقیا کو سنایا جناب شہزادہ قاسم نے ارزق ملعون 1000 فوج سے لڑنے کی طاقت رکھتا تھا. کتنا؟ 1000 فوج سے لڑنے کی طاقت رکھتا تھا. اس نے یہ سوچا یار یہ بچہ اتنی چھوٹی عمر میں تو اس بچے کے مقابل میں جانا میرے شایان شان نہیں ہے. ارزق ملعون کو کیا پتا کون سا بچہ میدان میں آیا لڑنے کے لیے. بنی ہاشم کا شیر آیا تھا. ارزق ملعون نے اشقیا کو حکم کیا میں نے اپنے بیٹوں کو بیچتا ہوں, یہ بچہ تو میرے بیٹے واسطے جہاں شہید کر کے آئے گا. پھر ارزق ملعون نے اپنے 4 بیٹے کو جناب شہزادہ قاسم کے مقابل بھیجا. ایک ایک کر کے جناب شہزادہ قاسم نے واصل جہنم کیا. اس کے بعد ارزق ملعون کو رہا نہیں گیا. ارزق ملعون نے خود آیا. شاعر نے کیا لکھا؟ لفظ فیل. آپ لوگوں کو معلوم ہے فیل عربی میں ہاتھی کو کہتے ہیں. وہ پہ کرے نفاق وہ ارزق وہ فیل مس. وہ پہ کرے نفاق وہ ارزق وہ فیل مس. اپنے اجل کا کرتے ہوئے خود ہی بندوبست. اپنے اجل کا کرتے ہوئے خود ہی بندوبست. بیٹوں کی داغ جیل کے آیا لگا کے جس. بیٹوں کی داغ جیل کے آیا لگا کے جس. آئی صدا نجب سے میرے لال دو شکست. میرے لال دو شکست. ممبر سلونی کا بیٹا پریشان ہو گیا, بولنے لگا دادا جان میں نے جتنا ظالموں کو قتل کیا آپ نے مجھے صدا نہیں دی. دادا جان میرے سمجھ سے باہر ہے, آپ مجھے صدا دے رہے. دادا جان میرے سمجھ سے باہر ہے. مولا امیر المومنین کی طرف سے کیا صدا دے؟ بیٹا ہر حال میں لعین کی گردن مروڑنا. ہر حال میں لعین کی گردن مروڑنا. کیوں؟ یہ منکر غدیر ہے اس کو نہ چھوڑنا. یہ منکر غدیر ہے اس کو نہ چھوڑنا. ٹائم کم ہے, آگے بھی جانا ہے. 2-3 اشعار مولا امیر المومنین کے 2 اشعار انشاءاللہ امام زمانے کی. ایک بلند ترین صلوات کا سہارا دیجئے. میں نے علی کا نام لیا ان کو لگ گئی. میں نے علی کا نام لیا ان کو لگ گئی. میرا ہدف تو اور ہی تھا ان کو لگ گئی. میرا ہدف تو اور ہی تھا ان کو لگ گئی. سجدے میں تھے رسول خدا پشت پر حسین. سجدے میں تھا رسول خدا پشت پر حسین. میں نے انہی کا ذکر کیا ان کو لگ گئی. میں نے انہی کا ذکر کیا ان کو لگ گئی. مر جائے دشمنان علی کیجئے دعا. توجہ چاہیے. مر جائے دشمنان علی کیجئے دعا. میں کیا کروں اگر یہ دعا ان کو لگ گئی. میں کیا کروں اگر یہ دعا ان کو لگ گئی. یہ بغض اہل بیت کا عالم تو دیکھیے. یہ بغض اہل بیت کا عالم تو دیکھیے. میں نے پڑھی حدیث قصہ ان کو لگ گئی. میں نے پڑھی حدیث قصہ ان کو لگ گئی. نعرہ تکبیر. یہ جشن کا ماحول نہیں ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کل ایمان نعرہ حیدری, یا امام المنتظر. سارے امام کے سپاہی بیٹھے ہوئے ہیں. یا امام المنتظر.
یا امام المنتظر، دو تین اشارے امام زمانے کی شان میں. حال غم سنائیں گے، مل کے پڑھیے. جب امام آئیں گے، جتنا زور لگا رہا تو لگا ہے. حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفل جمائیں گے جب امام آئیں گے، بام در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے. زخم ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے، شام کو فقر بھلا ہم بھلا نہیں سکتے، السقیفۃ دم غیر سے نہیں پہنچے، جتنا دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے، ایک ایک چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے. حال غم سنا جب امام جن کو شک ہے اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، مرتضیٰ کی احمد سے متصل نیابت پر، جن کو شک ہے بارہ پر، بارہویں کی غیبت پر، سب حمار کھائیں گے، سب حمار کھائیں گے جب امام آئیں گے. نام پر صحابہ کے کام ظالموں جیسے، توجہ، نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام مشرکوں جیسے، سب ہی منہ چرائیں گے، سب ہی منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے. بر محمد وال محمد باواز بلند.